बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। हज़रत सैयदना उबैदुल्लाह बिन सदाका रहमतुल्लाह ताला अलैह अपने वालिद के हवाले से बयान फरमाते हैं, एक दफ़ा मैंने उनताबलिस में था, वहाँ मैंने 3 कब्रें देखी जो काफ़ी ऊंची जगह पर बनी हुई थी। करीब गया तो एक कब्र पर ये इशार लिखे हुए थे जिसका तर्जुमा ये है, वो जिंदगी का मजा कैसे पा सकता है जो जानता है कि खालिक की कायनात अज़्वजल उससे पूछताछ करने वाला और उसके अच्छे बुरे एमाल का बदला देने वाला है। दूसरी कब्र पर यह लिखा था, वो शख्स जिंदगी का मजा कैसे पा सकता है जिसे पुख्ता यकीन हो कि मौत उसको जल्द ही आ दबोचेगी, उसकी सल्तनत व तकब्बर छीन लेगी और उसको अंधेरी कोठरी में डाल देगी। तीसरी पर लिखा था, वो शख्स जिंदगी का मजा कैसे पा सकता है जो ऐसी कब्र का मुकीन बनने वाला हो जो उसके हुस्न शबाब को खाक में मिला देगी, उसके चेहरे को चमक दमक खत्म कर देगी और उसका जोड़ तोड़ अलहदा कर देगी। ये कब्रें देखकर मैं बस्ती की तरफ आया तो एक ज़हीफुल उम्र शख्स से मुलाकात हुई। मैंने उसे कहा, मैंने तुम्हारी बस्ती में एक अजीब बात देखी है। उसने पूछा, कौन सी बात? मैंने उसे कब्रों का मामला बताया तो उसने कहा, इनका वाकया इंतहाई अजीब व गरीब है। मैंने कहा, अगर वाकई ऐसी बात है तो मुझे बताओ कि मैं 3 कब्रें किन किन की हैं और इन पर यह इशार लिखने की क्या वजह है। ये सुनकर बूढ़े ने कहा, इस इलाके में 3 भाई रहते थे। एक भाई को बादशाह ने शहरों और फौजी लश्करों पर अमीर मुकर्रर कर रखा था और वह बड़ा जालिम व सफाक था। दूसरा नेक दिल ताजिर था, जब भी कोई परेशान हाल गरीब इससे मदद तलब करता तो वो उसकी मदद करता। जबकि तीसरा भाई आबिद व जाहिद था, उसने दीनवी मशागिल छोड़कर इबादत व ज़ियारत अख्तियार कर ली थी। जब आबिद की वफात का वक्त करीब आया तो दोनों भाइयों ने कहा, प्यारे भाई, आप हमें कोई वसीयत क्यों नहीं करते? आबिद ने कहा, खुदा अज़्वजल की कसम, मेरे पास ना तो माल है, ना ही मेरा किसी पर कर्ज है, ना ही कोई दीनवी माल छोड़कर जा रहा हूं जिसके ज़ाया होने का मुझे अंदेशा हो। अब तुम ही बताओ कि मैं किस चीज की वसीयत करूं। ये सुनकर उसके हाकिम भाई ने कहा, ऐ मेरे भाई, मेरा माल आपके सामने मौजूद है, आप जो भी हुक्म फरमाएंगे मैं उसे पूरा करूंगा। फिर उसके ताजिर भाई ने कहा, है मेरे भाई, आप मेरी तजारत और माल तजारत से खूब वाकिफ हैं। मेरे पास माल की फरावानी है, अगर कोई ऐसा अमल रह गया हो जो सिर्फ माल और दौलत खर्च करके ही पूरा किया जा सकता है और आप वो नेक अमल नहीं पाते तो मेरा तमाम माल आपकी खिदमत में हाजिर है। आप जो हुक्म फरमाएंगे मैं पूरा करूंगा। आबिद ने कहा, ऐ मेरे भाइयों, मुझे तुम्हारे माल की कोई जरूरत नहीं। हाँ, मैं तुमसे एक अहद लेना चाहता हूं, अगर हो सके तो उसे पूरा कर देना, इसमें कोताही न करना। दोनों ने कहा, आप जो चाहें अहद लें, हम आपकी हर ख्वाहिश पूरी करेंगे। आबिद ने कहा, जब मैं मर जाऊं तो गुस्ल और कफन के बाद मुझे किसी ऊंची जगह दफनाना और मेरी कब्र पर यह इशार लिख देना, वकैफा यलजुल ऐशा मन हुवला आलिम बिअन्ना इल्लल हक की ला बदू साहिलो फयाअजु मिन ज़ुलुमन वयजज़ी बिल खैरिल लज़ी हुवा फाहिलु। ये इशार लिखकर तुम दोनों मेरी कब्र की ज़ियारत के लिए रोजाना आते रहना, शायद तुम्हें नसीहत हासिल हो जाए। जब आबिद का इंतकाल हो गया तो हस्बे वसीयत उसकी कब्र पर मंदरजा बाला इशार लिख दिए गए। उसका हाकिम भाई अपने लश्कर के साथ 2 दिन तक उसकी कब्र पर आया और इशार पढ़कर रोता रहा। तीसरे दिन भी काफी देर तक रोता रहा। जब वापस जाने लगा तो उसने कब्र के अंदर से एक खौफनाक धमाके की आवाज सुनी। करीब था कि उसका दिल फट जाता। खौफ के मारे वो सर पर पांव रखकर भागा और घर पहुंचकर दम लिया। वो बहुत ज्यादा गमगीन और खौफजदा था। रात को ख्वाब में अपने भाई को देखकर पूछा, ऐ मेरे भाई, तुम्हारी कब्र से जो आवाज मैंने सुनी वो किस चीज की थी? कहा, ये जहन्नमी हथौड़े की आवाज थी जो मेरी कब्र में मारा गया और मुझसे कहा गया, तूने एक मजलूम को देखा और बावजूद कुदरत उसकी मदद न की, ये उसकी सजा है। ये ख्वाब देखकर उसने वो रात बड़ी बेचैनी में गुजारी। सुबह अपने ताजिर भाई और दूसरे अजीजों को बुलाकर कहा, ऐ मेरे भाई, हमारे आबिद भाई ने अपनी कब्र पर इबरत आमोज इशार लिखवाकर हमें बहुत अच्छी नसीहत की है। मैं तुम सबको गवाह बनाकर कहता हूं कि अब मैं तुम्हारे दरमियान नहीं रहूंगा।
پھر اس نے عمارت و حکومت چھوڑی اور پہاڑوں اور جنگلوں میں جا کر عبادت و زیارت میں مشغول ہو گیا۔ جب خلیفہ عبد المالک بن مروان کو اطلاع ملی تو اس نے کہا اسے اس کی حالت پر چھوڑ دو۔ جب اس کی موت کا وقت قریب آیا تو چند چرواہوں کے ذریعے اس نے اپنے تاجر بھائی کو بلوا بھیجا۔ اس نے آ کر کہا اے میرے بھائی، آپ مجھے کوئی وصیت کیوں نہیں کرتے؟ اس نے کہا میرے پاس مال و دولت نہیں جس کی وصیت کروں، بس میں تم سے ایک عہد لینا چاہتا ہوں۔ سنو، جب میں مر جاؤں تو مجھے میرے عابد بھائی کے پہلو میں دفنا کر میری قبر پر یہ اشعار لکھ دینا۔ یہ اشعار لکھنے کے بعد مسلسل 3 دن تک میری قبر پر آنا اور میرے لیے دعا کرنا، شاید اللہ عز و جل مجھ پر رحم فرمائے اور مجھے بخش دے۔ یہ کہہ کر اس کا انتقال ہو گیا۔ تاجر حسب وصیت مسلسل 2 دن تک آیا۔ جب تیسرے دن آیا تو اس کی قبر کے پاس بیٹھ کر دعا کرتا رہا اور مسلسل روتا رہا۔ جب واپس جانے کا ارادہ کیا تو اس نے قبر میں دیوار کے گرنے کی آواز سنی۔ آواز اتنی خطرناک تھی کہ عقل ضائع ہونے کا خطرہ تھا۔ وہ خوفزدہ اور غمگین ہو کر گھبرا گیا۔ جب سویا تو خواب میں اپنے بھائی کو دیکھ کر پوچھا اے میرے بھائی، آپ ہمارے گھر کیوں نہیں آتے؟ اس نے کہا ہم ایسے مقامات پر ہیں کہ کہیں جانے کو جی نہیں چاہتا۔ تاجر نے کہا آپ کا کیا خیال ہے؟ کہاں توبہ کی برکت سے ہر خیر و بلائی نصیب ہوگی۔ میں نے کہا میرے عابد بھائی کا کیا حال ہے؟ کہا وہ ابراروں یعنی نیک لوگوں کے ساتھ ہے۔ پوچھا آپ کی طرف سے ہمیں کیا نصیحت و حکم ہے؟ جو کوئی دنیا میں رہ کر آخرت کے لیے کچھ بھیجے گا اسے وہاں ضرور پائے گا۔ بس تو اپنے لیے آخرت کا ذخیرہ اکٹھا کر اور موت سے پہلے کچھ اعمال صالح جمع کر لے۔ تاجر نے صبح ہوتے ہی دنیا کو خیر آباد کہہ کر تمام مال تقسیم کر دیا اور اللہ عز و جل کی عبادت کے لیے کمر بستہ ہو گیا۔ اس کا ایک بیٹا تھا جو انتہائی حسین و جمیل اور سمجھدار تھا۔ اب اس نے تجارت شروع کر دی اور خوب مالدار ہو گیا۔ جب اس کے باپ کی وفات کا وقت قریب آیا تو اس نے اپنے باپ سے کہا ابا جان، کیا وجہ ہے کہ آپ مجھے کوئی وصیت نہیں کر رہے؟ اس نے کہا میرے بیٹے، خدا عز و جل کی قسم تیرے باپ کے پاس مال نہیں ہے جس کی متعلق تجھے وصیت کرے۔ ہاں، میں تجھ سے ایک عہد لیتا ہوں کہ جب میں مر جاؤں تو مجھے اپنے دونوں چچاؤں کے ساتھ دفنانا اور میری قبر پر یہ اشعار لکھ دینا، اور جب تو تدفین سے فارغ ہو جائے تو کم از کم 3 دن تک میری قبر پر آنا اور میرے لیے دعا کرنا۔ بیٹے نے حسب وصیت باپ کو دونوں چچاؤں کے ساتھ دفن کیا اور روزانہ زیارت کے لیے آنے لگا۔ تیسرے دن قبر سے ایک خطرناک آواز سنی تو خوف زدہ و غمگین ہو کر گھر لوٹ آیا۔ جب سویا تو خواب میں اس کا والد کہہ رہا تھا اے میرے بیٹے، تم ہمارے پاس بہت کم وقت کے لیے آئے۔ سنو، موت بہت قریب ہے اور آخرت کا سفر بہت کٹھن ہے۔ جلدی سے سفر آخرت کی تیاری کر لو اور زاد راہ تیار کر لو۔ بس آخرت کی منزل کی طرف تمہارا کوچ ہونے والا ہے۔ جلد ہی تم اس فانی دنیا کو چھوڑنے والے ہو۔ اس دھوکے باز دنیا سے اس طرح دھوکہ نہ کھانا جیسے تجھ سے پہلے لوگ بڑی بڑی امیدیں دل میں لیے یہاں سے چل بسے۔ انہوں نے حشر کے معاملے کو معمولی جانا تو موت کے وقت شدید نادم ہوئے اور گزری ہوئی زندگی پر انہیں بہت افسوس ہوا۔ جب موت منہ کو آ جائے تو اس وقت کی ندامت کوئی فائدہ نہیں دیتی اور اس وقت کا افسوس قیامت کے نقصان سے ہرگز بچائے گا۔ اے میرے بیٹے، جلدی کر جلدی کر جلدی کر، موت کی تیاری کر لے۔ راوی کہتے ہیں جو بوڑھا مجھے یہ واقعہ بیان کر رہا تھا اس نے سلسلہ کلام جاری رکھتے ہوئے کہا اس نوجوان نے ہمیں اپنا خواب سنایا اور کہا معاملہ بالکل ویسا ہی ہے جیسا میرے والد نے بیان کیا۔ میرا غالب گمان ہے کہ موت نے مجھ پر اپنے پر پھیلانا شروع کر دیے ہیں۔ پھر اس نے اپنا قرض ادا کیا، کاروباری شریکوں سے معاملہ صاف کیا، اپنے دوستوں اور اہل قرابت سے معافی مانگی، انہیں سلامتی کی دعا دی، ان سے اپنی سلامتی کی دعا کا وعدہ لیا، پھر سب کو یوں الوداع کہنے لگا جیسے کسی بہت بڑے حادثے سے دوچار ہونے والا ہو۔ پھر کہا میرے والد نے مجھ سے 3 مرتبہ کہا تھا جلدی کر جلدی کر جلدی کر۔ اگر اس سے مراد 3 گھنٹے تھے تو وہ گزر گئے۔ اگر 3 دن مراد ہیں تو میں 3 دن بعد ہرگز تمہارے پاس نہ رہ سکوں گا۔ اگر 3 مہینے مراد ہیں تو وہ بہت جلد گزر جائیں گے۔ اگر 3 سال مراد ہیں تو اگرچہ یہ ایک بہت بڑی مدت لگتی ہے لیکن یہ بھی جلد گزر جائے گی، خواہ مجھے پسند ہو یا نہ ہو۔ موت بالآخر ضرور آ کر رہے گی۔
وہ نوجوان یہ کہتا جاتا اور اپنا مال و دولت تقسیم کرتا جاتا۔ جب 3 دن مکمل ہوئے تو اس نے اپنے اہل خانہ کو اور انہوں نے الوداع کہا، پھر قبلہ رخ لیٹ کر آنکھیں بند کی، کلمہ شہادت پڑھا اور اس کی روح دار فانی سے دار عقبہ کی طرف پرواز کر گئی۔ اس کی موت کی خبر سن کر کچھ ہی دیر میں مختلف علاقوں سے لوگ جمع ہو گئے، اور آج تک لوگوں کا یہ معمول ہے کہ وہ مختلف شہروں اور علاقوں سے آ کر اس کی قبر کی زیارت اور اسے سلام کرتے ہیں۔ اللہ عز و جل کی ان پر رحمت ہو اور ان کے صدقے ہماری مغفرت ہو، آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ ناظرین، اسی امید کے ساتھ کہ آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے، تاکہ ہماری نئی آنے والی ویڈیوز آپ تک آسانی سے پہنچتی رہیں۔ مجھے دیجیے اجازت، ملتے ہیں ایک نئی تاریخی اور معلوماتی ویڈیو کے ساتھ۔ خدا ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ خدا حافظ۔